इजाजत है गुफ्तगू शुरू की जा सकती। झूठ के समुंदर में थपेड़े खाती हुई इंसानियत जिस सच्चाई के जजीरे पे आके सुकून महसूस करती है उसे मजलिस हुसैन कहते हैं। इस नफ्सा नफसी के दौर में, इस अफरा तफरी के आलम में सिसकती, तड़पती और बिलकती हुई इंसानियत जिस घर में आके पुरसकून हो जाती है उस घर को मजलिस हुसैन कहते हैं। आपकी सोचों से कम मैंने पढ़ना है। आज के इस खतरनाक तरीन दौर में दो चीजें इंसान बड़ी मुश्किल से देता है, एक पैसा और एक वक्त। दो चीजें इंसान वहां देता है जहां से उसे फायदा मिलता हो। पैसा भी वहां देता है जहां से फायदा मिलता हो, वक्त भी वहां देता है जहां से। एतराज करने वाला एतराज करता है कि मुद्दत हो गई तुम्हें ये दोनों चीजें हुसैन को देते हुए। वक्त हुसैन को, पैसा हुसैन के नाम पे, सबीलें हुसैन के नाम पे, मजलिसें हुसैन के नाम पे, लंगर हुसैन के नाम पे, न्याज़ें हुसैन के नाम पे। मजलिस सुबह शुरू होती है, रात तक चली जाती है, रात को शुरू होती है, सुबह तक चली जाती है। बैठने वाला न थकता है, न परेशान होता है, न हालात से घबराता है। धमाके होते हैं, जिक्र नहीं रुकता, धमकियां मिलती हैं, मजलिस से ख़त्म नहीं होती। बानी पाबंद किया जाता है, मजलिस फिर भी हो जाती है। जुलूस रोका जाता है, रूट फिर बदल जाता है। आखिर तुम हुसैन से चाहते क्या हो? हुसैन तुम्हें देता क्या है? तुम दोनों चीज़ें हुसैन को देते हो, तुम्हें मजलिस हुसैन से मिलता क्या है? जो बंदा कहता है तुम्हें मजलिस हुसैन से क्या मिलता है, आओ मैं तुम्हें मजलिस हुसैन का सबसे बड़ा फ़ायदा बताऊं। मजलिस हुसैन का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि अबलीस नमाज में आ सकता है, जिक्र शबीर में नहीं आ सकता। यहां जितनी देर बैठोगे हुसैन के पहरे में बैठोगे। सबसे बड़ा फायदा यह है कि मजलिस हुसैन में इंसान शैतान के शर से बच जाता है। ये दीवारें नहीं होती, ये मासूमीन के पहरे होते हैं। सर पे छत नहीं होती, अब्बास के करम का साया होता। ये वाहिद बादशाह कायनात का हुसैन इब्ने अली जो अपने दरबार में सबको एक करके बिठा देता है। मजलिस हुसैन में कोई शर्त नहीं। बानी मजलिस दरवाजे पे जो बंदे खड़े करते हैं वो जिस्मों की तलाशियां लेते हैं, अकीदों की नहीं लेते। कोई नहीं पूछता तेरा मसलक क्या है, तेरा फिरका क्या है, अहले सुन्नत हो आ जाओ, अहले हदीस हो आ जाओ। बारगाह का गेट नहीं खुलता, हुसैन बाजू फैला के खड़ा हो जाता। मिर्जा भट्टियां वालों, हुसैन आज भी चाहता है कोई हुर बनना चाहे तो आ जाए। हुसैन आज भी हुर बनाता है। मजलिस हुसैन में कोई शर्त नहीं है कि आगे अमीर बैठे, पीछे गरीब बैठे, अगली सफ़ों में पढ़े लिखे बिठाओ, पिछली सफ़ों पे अनपढ़ बिठाओ, बुजुर्गों को आगे कर दो, बच्चों को बाहर निकाल दो। हुसैन के दरबार में ये फर्क है ही नहीं। यहाँ पढ़े लिखे के साथ जुड़ के अनपढ़ बैठ जाता है, अमीर के पहलू में आके गरीब बैठ जाता है। अमीर को अमीरी पे नाज कोई नहीं होता, गरीब को गुर्बत पे शर्मिंदगी कोई नहीं होती, पढ़े लिखे को इल्म पे तकब्बुर कोई नहीं होता, अनपढ़ को अपनी जहालत पे बेशमानी कोई नहीं होती। क्योंकि हुसैन अपने दरवाजे पे आके तुमसे दुनिया के ओहदे पूछता ही नहीं। हुसैन न तुमसे जात पूछता है, हुसैन न तुमसे नस्ल पूछता है, हुसैन ये पूछता ही नहीं तेरा ओहदा क्या है, तेरा रुतबा क्या है, तू जमाने में मकाम क्या रखता है, तू डॉक्टर है, प्रोफेसर है, इंजीनियर है, मिनिस्टर है, MNA है, इस दरवाजे के बाहर है। यूं ही तू हुसैन के घर में आ गया, अब तेरे पास दुनिया का कोई ओहदा नहीं, अब तेरे पास एक ही ओहदा है, तू अज़ादार हुसैन है।
ہے تو وہی پہ آل محمد ہے، کیونکہ اس دروازے پہ آ کے اپنا عہدہ بتانا کفر سمجھا جاتا ہے۔ میں دلیل دیتا ہوں، اس دروازے پہ ایک آیا تھا، اس کے پاس عہدہ سید الملائکہ تھا، رتبہ افضل الملائکہ تھا، لیکن جب اس نے دروازے پہ دستک دی، اندر کھڑی فضا نے پوچھا کون ہے؟ اسے کہا انا خیاط الحسنین، میں حسنین کا درزی ہوں۔ فضا نے کہا جبریل روز اسی دروازے پہ آتا ہے، میں تیرے لہجے سے واقف ہوں، مجھے جبریل بن کے تعارف کروا۔ جبریل نے کہا فضا تجھے نہیں پتا، اس دروازے پہ آ کے اپنے عہدے نہیں بتائے جاتے، جو یہ عطا کرے وہ سنایا جاتا۔ غرور کا خاتمہ، تکبر کا خاتمہ۔ واجب الاحترام قابل سادہ احترام قبلہ محمد عباس قمی صاحب تشریف فرمائے، میرے بھائی سید نجم الحسن شرازی صاحب تشریف فرمائے۔ ان سے دعا لینے کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں، مجلس حسین میں آنا شیعت نہیں، مجلس کو گھر لے کے جانا شیعت۔ مجلس حسین میں آنا شیعت نہیں، مجلس کو گھر لے کے جانا شیعت۔ حسین اپنے گھر میں اسی لیے سب کو بلاتا ہے کہ میرے گھر میں آ کے میرے گھر کی تہذیب سیکھو، پھر اس تہذیب کو اپنے گھروں میں لے کے جاؤ۔ اپنے گھر کی تہذیب کو مجلس میں نہ لانا، حسین کی تہذیب کو گھر لے کے جاؤ۔ جتنی دیر مجلس ہوئی ہے وہاں شام تک جس کے ساتھ جڑ کے بیٹھے رہے وہ تیرا بھائی نہیں تھا، وہ تیری برادری نہیں تھی، تو اس کے ساتھ زمین پہ چپ کر کے بیٹھ گیا۔ حسین نے تمہیں اپنے گھر بلا کے سمجھایا، اگر میرے گھر غیر کے ساتھ بیٹھ سکتے ہو تو گھر میں جا کے برادری کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہو۔ حسین نے غرور کا خاتمہ کر دیا، حسین نے تکبر کا خاتمہ کر دیا۔ مجلس حسین کا تیسرا فائدہ، صرف فائدے بتانے اور آپ سے یا علی مدد اجازت، مجلس حسین کا تیسرا فائدہ ڈر کا خاتمہ، خوف کا خاتمہ۔ کوئی خوف ہے ہی نہیں، ورنہ جتنے دھماکے مجلسوں میں ہوئے ہیں، جتنا اس عزاداری کو روکنے کی کوشش کی جاتی رہی، یہ عزاداری تو رک جاتی، یہ ختم ہو جاتی۔ جس مارکیٹ میں ایک بم دھماکہ ہو جائے اس مارکیٹ میں دوبارہ کوئی نہیں جاتا۔ حسین کے ذکر سے ادھر سے جنازے اٹھائے جاتے ہیں، ادھر سے حسین اور تیار کر کے پھر بھیج دیتے۔ اور یہ حسین کے در کی سچائی ہے۔ آج تک جتنے دہشت گرد پکڑے گئے انہوں نے یہ کہا کہ ہم دہشت گرد نہیں، حسینیوں میں سے آج تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں حسینی نہیں۔ ہمیں حسین دشمن کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جینا سکھاتا ہے، کیونکہ حسین نے ہمیں کربلا میں موت کا ڈر ختم کر دیا ہے۔ کربلا سے پہلے اصول اور تھے، کربلا کے بعد اصول اور ہو گئے۔ 10 محرم 61 ہجری سے پہلے اصول تھے کہ زیادہ جیتتے تھے، تھوڑے ہارتے تھے۔ دریا جیتتا تھا، پیاس ہارتی تھی، تلواریں چڑھتی تھی، گردنیں کٹتی تھی، نیزے بلند ہوتے تھے، سینے چھلنی ہوتے تھے۔ 10 محرم کو کربلا کی گرم ریت پہ بیٹھ کے محمد کے بیٹے نے جنگوں کے قانون توڑ دیا۔ حسین نے کہا 10 محرم کے بعد اب اصول بدلے گا، اب تھوڑے جیتیں گے اور زیادہ ہاریں گے، اب پیاس جیتے گی اور دریا ہارے گا، اب تلواریں ٹوٹیں گی اور سر نیزوں پہ بولیں گے، اب نیزے ٹوٹ جائیں گے اور سینے بلند ہو جائیں گے۔ حسین نے کہا وہاں لاکھوں تھے، یہاں 72 تھے، وہ لاکھوں دنیا کی محبت میں آئے تھے، یہ 72 حسین کے عشق میں آئے تھے۔ انہیں دنیا کا لالچ دیا گیا تھا، درہم و دینار کا لالچ دیا گیا تھا، خزانوں کے منہ کھولے گئے تھے، انہیں منتیں کر کر کے بٹھایا جا رہا تھا، انہیں چراغ بجھا بجھا کے اٹھایا جا رہا تھا۔ وہاں آنے کو کوئی تیار نہیں تھا، یہاں سے جانے کو کوئی تیار نہیں تھا، وہاں آ کوئی نہیں رہا تھا، یہاں سے جا کوئی نہیں رہا تھا۔ وہاں لاکھوں میں سے ہر کوئی سوچ رہا تھا کیا کل میں بچ جاؤں گا، کیا میں زندہ واپس چلا جاؤں گا، کیا میں مر تو نہیں جاؤں گا۔ یہاں 72 میں ہر کوئی حسین کے قدموں میں بیٹھ کے پوچھ رہا تھا مولا کیا سب سے پہلے میں مر جاؤں گا، کیا میرا خون کام آ جائے گا۔ وہاں دنیا کی محبت تھی، یہاں حسین کا عشق تھا۔ حسین نے دنیا کو اپنا عشق بتا دیا، حسین
نے زمانے کو سکھا دیا. حسین نے کہا یہاں 72 وہاں لاکھوں, لیکن تاریخ نے دیکھا ادھر سے میرا اکبر نکلا, ادھر سے 10,000 بھاگ گیا, ادھر سے میرا غازی نکلا, ادھر سے 30,000 بھاگ گیا. حسین نے کہا دنیا مان گئی, وہاں لاکھوں میں ہزاروں بھاگے, یہاں 72 میں ایک بھی نہیں بھاگا.